وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم جب شیشہ ٹوٹ جاتا ہے تو اس کے ٹوٹنے کی آواز چند لمحوں میں ختم ہو جاتی ہے لیکن شیشے کے ٹکڑے ہر طرف بکھر جاتے ہیں جو بھی اس پر چلتا ہے وہ اسے تکلیف دیتے ہیں اسی طرح جب آپ کوئی ایسی بات کہتے ہیں جس سے کسی کے جذبات اور احساسات مجروح ہوتے ہیں تو آپ کی بات ختم ہو جاتی ہے لیکن سننے والے کے دل میں اس بات کا اثر بہت دن باقی رہتا ہے تلوار کا لگایا ہوا زخم بھر سکتا ہے لیکن زبان کا لگایا ہوا زخم نہیں بھرتا لہٰذا کوئی بھی بات بولنے سے پہلے ان نو مشوروں اور ممنوعات کو یاد رکھیں جو اللہ تعالیٰ نے سورہ حجرات میں بیان کی ہیں نمبر 1 فتبینوا تحقیق کر لیا کرو ہر ایک کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس کے پاس کوئی بھی خبر آئے تو پہلے اس کی تحقیق کر لے تاکہ غلط فہمی کی وجہ سے کسی کے خلاف کوئی بات نہ ہو نمبر 2 فاصلحوا صلح کرا دیا کرو یعنی کبھی آپس میں کوئی اختلاف ہو جائے تو ایک دوسرے کے درمیان صلح کرا دیا کرو کیونکہ مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں نمبر 3 واقسطوا اور انصاف کرو جب بھی دو فریقوں کے درمیان کوئی تنازع پیدا ہو جائے تو دونوں فریقوں کے درمیان انصاف کے ساتھ کام کرو کیونکہ اللہ ان لوگوں کو پسند کرتا ہے جو انصاف سے کام لیتے ہیں نمبر 4 لا یسخر کوئی کسی کا مذاق نہ اڑائے ایک شخص دوسرے کا مذاق اسی وقت اڑاتا ہے جب وہ خود کو دوسرے سے بہتر سمجھتا ہے اسی لیے کوئی کسی دوسرے کا مذاق نہ اڑائے کیونکہ اللہ کے نزدیک ایمان و عمل کے لحاظ سے کون بہتر ہے اس کا علم صرف اللہ کے پاس ہی ہے نمبر 5 ولا تلمیزو اور نہ کسی کی توہین کرو نمبر 6 ولا تنابزو اور نہ کسی کو برے لقب دو
یعنی اپنے طور پر استہزا اور تحقیر کے لیے لوگوں کے ایسے نام رکھ لینا جو انہیں نہ پسند ہوں، یا اچھے بھلے ناموں کو بگاڑ کر بولنا۔ نمبر 7، اجتنبو کثیرا من الظن، بدگمانی کرنے سے بچو، یعنی کسی کے بارے میں بدگمانی یعنی برا سوچنے سے پرہیز کریں، کیونکہ کچھ بدگمانیاں گناہ ہیں۔ نمبر 8، ولا تجسسو، اور نہ تجسس کرو، یعنی کسی کے بارے میں ہر وقت ٹوہ میں رہنا یعنی جاسوسی کرنا کہ اس کی کوئی خامی یا عیب معلوم ہو جائے تاکہ اسے بدنام کریں۔ نمبر 9، ولا تغتب بعضکم بعضا، اور نہ تم میں سے کوئی کسی کی غیبت کرے۔ غیبت کا مطلب یہ ہے کہ دوسرے لوگوں کے سامنے کسی کی برائیوں اور کوتاہیوں کا ذکر کیا جائے جسے وہ برا سمجھے، اور اگر اس کی طرف ایسی باتیں منسوب کی جائیں جو اس کے اندر موجود ہی نہیں تو وہ بہتان ہے، دونوں اپنی جگہ برے جرم ہے۔ غیبت کرنا اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانے کے مترادف ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو بدگمانی کرنے، تجسس کرنے اور غیبت کرنے سے بچائے، اور تمام اخلاقی برائیوں سے بچنے کی توفیق دے، اور ہماری زبان کی حفاظت کرے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیرن۔Please like, share and subscribe to our YouTube channel, and also follow us on our other social media platforms.